السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده. گرامی قدر بھائیو اور لائق احترام ساتھیو، اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک پہلا رکن اس بات کی گواہی دینا ہے کہ اکیلے اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اس بات کی گواہی دینا کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مسلمان پر بہت سارے حقوق ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھنا، آپ سے محبت کرنا، آپ کی عزت اور توقیر کرنا، آپ کی اطاعت کرنا، آپ کا نام سننے کے بعد آپ پر درود پڑھنا، آپ کے عوامر کی تعمیل کرنا، آپ کی منع کردہ چیزوں سے دامن کو بچا کے رکھنا، آپ کی خبروں کی تصدیق کرنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے محبت کرنا، اور آپ کے اہل بیت سے محبت کرنا، آپ کی سنت اور شریعت کا دفاع کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور بات کا دفاع کرنا، یہ سارے کے سارے حقوق ہیں جو اللہ تعالیٰ نے متعین کیے ہیں، جو ایک مسلمان پر لائف ٹائم زندگی بھر کے لیے واجب ہیں، جس کی قیامت کے دن ہماری مسئولیت ہوگی اور ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں جواب دہ ہوں گے. آپ کے حقوق میں سے ایک حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا بھی ہے. آپ نے فرمایا: مجھے قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تو میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھے اپنے آپ سے اور مجھے اپنے والد سے، اپنی اولاد سے اور پوری دنیا کے لوگوں سے زیادہ عزیز اور محبوب نہ سمجھ لے. آئیے اپنے حبیب کے ساتھ محبت اور حقیقت کا اظہار کیجئے، آپ کی سنتوں کی پیروی کریں، آپ کے طریقے پہ چلیں، آپ کے حقوق کا پاس کریں. لیکن آج کل کے دنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نہیں، یہ صحابہ کا انداز نہیں، یہ اہل بیت کا طریقہ نہیں، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے والوں کا رویہ نہیں، اور یہ اللہ کے نبی کی تعلیمات نہیں. اللہ ہمیں اس طریقے پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اور آپ نے سمجھایا ہے. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے.